बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। तो प्यारे दोस्तों, आज से मैं सीरतुन नबी का एक ऐसा सिलसिला शुरू करने वाली हूँ जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बहुत से वाक़यात होंगे। तो हम किस्त वाइज ये सिलसिला शुरू करने वाले हैं। तो लीजिए जी, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। इसमें मैं आपको बताऊंगी कि ज़मज़म के कुएं की खुदाई कैसे हुई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे। इनकी नस्ल इस कदर हुई कि मक्का मुकरमा में समा ना सकी और पूरे हजाज में फैल गई। इनके एक बेटे किदार की औलाद में अदनान हुए। अदनान के बेटे माद और पोते का नाम नज़ार था। नज़ार के 4 बेटे थे। इनमें से एक का नाम मज़र था। मज़र की नस्ल से कुरैश बिन मालिक पैदा हुए। ये फ़हद बिन मालिक भी कहलाते हैं। कुरैश की औलाद बहुत हुई। इनकी मुख्तलिफ औलादें मुख्तलिफ कबीलों में बट गईं। इनकी औलाद से कसा ने इक़्तिदार हासिल किया। कसा के 3 बेटे थे। इनमें एक अब्दुल मनाफ थे, जिनकी अगली नस्ल में हाशिम पैदा हुए। हाशिम ने मदीना में एक सरदार की लड़की से शादी की। इनके यहाँ एक लड़का पैदा हुआ। इसका नाम शिबा रखा। ये पैदा हुआ ही था कि हाशिम का इंतकाल हो गया और इनके भाई मतलब मक्का के हाकम थे। हाशिम का एक बेटा मदीना मुनव्वरा में परवरिश पा रहा था। जबकि मतलब को मालूम हो गया कि वो जवान हो गया तो भतीजे को लेने के लिए खुद मदीना गए। इसे लेकर मक्का मुकरमा पहुँचे तो लोगों ने ख्याल किया कि ये नौजवान इनका ग़ुलाम है। मतलब ने लोगों को बताया कि ये हाशिम का बेटा है और मेरा भतीजा है। इसके बावजूद लोगों ने उसे मतलब का ग़ुलाम ही कहना शुरू कर दिया। इस तरह शिबा को अब्दुल मतलब के नाम से जाना जाने लगा। इन्हें अब्दुल मतलब के यहाँ अबू तालिब, हमज़ा, अब्बास, अब्दुल्ला, अबू लहब, हारिस, ज़ुबैर, ज़रार, अब्दुर्रहमान पैदा हुए। इनके बेटे अब्दुल्ला से हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। अब्दुल मुत्तलिब के तमाम बेटों में हज़रत अब्दुल्ला सबसे ज़्यादा खूबसूरत और सबसे ज़्यादा पाक दामन थे। अब्दुल मुत्तलिब को ख्वाब में ज़मज़म का कुआं खोदने का हुक्म दिया गया, यानी कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के कुएं को। इस कुएं को कबीला जरहम के सरदार मजाज ने पाट दिया था। कबीला जरहम के लोग इसमें मक्का के सरदार थे, बैतुल्ला के निगरान थे। उन्होंने बैतुल्ला की बेहुरमती शुरू कर दी। इनके सरदार मज़ाज बिन उमरू था। वो बहुत अच्छा आदमी था। इसने अपने कबीले को समझाया कि बैतुल्ला की बेहुरमती ना करो, मगर इन पर असर ना हुआ। जब मज़ाज ने देखा कि इन पर कोई असर नहीं होता तो कौम को इस ख्याल पर छोड़कर वहाँ से जाने का फ़ैसला किया। इसने तमाम मालो दौलत, तलवारें, ज़री वगैरह सब कुछ खाना काबा से निकाल कर ज़मज़म के कुएं में डाला और उसको मिट्टी से ढाँप दिया। कुआं इससे पहले ही खुश्क हो चुका था। अब इसका नामो निशान मिट गया। मुद्दतों ये कुआं बंद पड़ा रहा। इसके बाद बनु हज़ा ने बैतुल्ला की बेहुरमती ना करो, मगर इन पर असर ना हुआ। जब मज़ाज ने देखा कि इन पर कोई असर नहीं होता तो कौम को इस ख्याल पर छोड़कर वहाँ से जाने का फ़ैसला किया। इसने तमाम मालो दौलत, तलवारें, ज़री वगैरह सब कुछ खाना काबा से निकाल कर ज़मज़म के कुएं में डाला और उसको मिट्टी से ढाँप दिया। कुआं इससे पहले ही खुश्क हो चुका था। अब इसका नामो निशान मिट गया। मुद्दतों ये कुआं बंद पड़ा रहा। इसके बाद बनु हज़ा ने बनु जरहम को वहाँ से मार भगाया। बनु हज़ा और कसा की सरदारी का ज़माना इसी हालत में गुजरा। कुआं बंद रहा यहाँ तक कि कसा के बाद अब्दुल मुत्तलिब का ज़माना आ गया। उन्होंने ख्वाब में देखा कि उन्हें आब ज़मज़म के कुएं की जगह दिखाई दी और इसे खोदने का हुक्म दिया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने से रिवायत है कि अब्दुल मुत्तलिब ने बताया कि मैं हजर अस्वद के मुकाम पर सो रहा था। मेरे पास एक आने वाला आया। उसने मुझसे कहा कि तैयबा को खोदो। मैंने इससे पूछा तैयबा क्या है, तो वो कुछ बताए बगैर चला गया। दूसरी रात फिर वही ख्वाब में फिर वही शख्स आया और कहने लगा बरा को खोदो। मैंने पूछा बरा क्या है, वो कुछ बताए बगैर फिर चला गया। तीसरी रात में बिस्तर पे सो रहा था कि वो शख्स ख्वाब में दोबारा आया और उसने कहा मजनूना को खोदो। मैंने पूछा मजनूना क्या है, वो बताए बगैर चला गया।
اس سے اگلی رات پھر بستر پر سو رہا تھا، وہی شخص آیا اور بولا زمزم کھودو۔ میں نے اس سے پوچھا زمزم کیا ہے؟ اس نے اس بار بتایا کہ زمزم وہ ہے جس کا پانی کبھی ختم نہیں ہوگا، جو حاجیوں کے بڑے بڑے مجمعوں کو سیراب کرے گا۔ عبد المطلب کہتے ہیں کہ میں نے اس سے پوچھا کہ یہ کنواں کس جگہ ہے؟ اس نے بتایا جہاں گندگی اور خون پڑا ہے اور کوے ٹھونکے مار رہے ہیں۔ دوسرے دن عبد المطلب اپنے بیٹے حارث کے ساتھ وہاں گئے۔ اس وقت یہاں یہی ایک لڑکا تھا۔ انہوں نے دیکھا کہ وہاں گندگی اور خون پڑا ہوا ہے اور کوے وہاں ٹھونکے مار رہے ہیں۔ اس جگہ کے دونوں طرف بت موجود تھے اور یہ گندگی اور خون دراصل انہی بتوں پر قربان کیے جانے والے جانوروں کا تھا۔ پوری نشانیاں مل گئیں اور عبداللہ کدال لے کر آئے۔ کھدائی کے لیے وہاں وہ تیار ہو گئے، لیکن اسی وقت قریش وہاں پہنچ گئے۔ انہوں نے کہا کہ اللہ کی قسم ہم تمہیں یہاں کنواں نہیں کھودنے دیں گے، تم ان بتوں کے درمیان کنواں کھودو گے جہاں ہم قربانیاں کرتے ہیں۔ عبد المطلب نے ان کی بات سن کر اپنے بیٹے حارث سے کہا تم ان لوگوں کو میرے قریب نہ آنے دو، میں کھدائی کا کام کرتا ہوں، اس لیے مجھے جس کام کا حکم دیا گیا ہے میں اس کو ضرور پورا کروں گا۔ قریش نے جب یہ دیکھا تو وہ باز نہیں آنے والا تو وہ رک گئے۔ آخر انہوں نے کھدائی شروع کر دی۔ جلدی کنویں کے آثار نظر آنے لگے۔ یہ دیکھ کر انہوں نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا اور پکار اٹھے یہ دیکھو اسماعیل علیہ السلام کی تعمیر ہے۔ قریش نے یہ دیکھا کہ انہوں نے کنواں تلاش کر لیا ہے تو وہ ان کے پاس آئے اور کہنے لگے عبد المطلب اللہ کی قسم یہ ہمارے باپ اسماعیل علیہ السلام کا کنواں ہے اور اس پر ہمارا بھی حق ہے، اس لیے ہم اس میں تمہیں شریک نہیں ہونے دیں گے۔ یہ سن کر عبد المطلب نے کہا کہ میں تمہیں اس میں شریک نہیں کر سکتا، یہ مجھ اکیلے کا کام ہے۔ اس پر قریش نے کہا تب پھر اس معاملے میں ہم تم سے جھگڑا کریں گے۔ عبد المطلب نے کہا کہ کسی سے فیصلہ کروا لو۔ انہوں نے بنو سعد بن حزیم کاہنہ سے فیصلہ کرانا منظور کیا۔ یہ کاہنہ ملک شام کے بلائی علاقے میں رہتے تھے۔ بالآخر عبد المطلب اور دوسرے قریش اس کی طرف روانہ ہوئے۔ عبد المطلب کے ساتھ عبد المناف کے لوگ بھی شامل تھے، جبکہ یہ دیگر قبائل قریش کے بھی ایک جماعت ان کے ساتھ ہوگی۔ اس زمانے میں ملک حجاز اور ملک شام کے درمیان ایک بیابان میدان تھا، وہاں کہیں بھی پانی نہیں تھا۔ اس میدان میں ان کا پانی ختم ہو گیا جب یہ لوگ پیاس سے وہاں بے حال ہو گئے، یہاں تک کہ انہیں اپنی موت کا یقین ہو گیا۔ انہوں نے قریش کے دوسرے لوگوں سے پانی مانگا، لیکن انہوں نے پانی دینے سے انکار کر دیا۔ اب انہوں نے ادھر ادھر پانی کی تلاش کا ارادہ کیا۔ عبد المطلب اٹھ کر اپنی سواری کے پاس آئے۔ جو ہی ان کی سواری اٹھی ان کے پاؤں کے نیچے سے پانی کا چشمہ بل پڑا۔ انہوں نے پانی کو دیکھ کر اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ پھر عبد المطلب سواری سے اترے، سب نے خوب سیر ہو کر پانی پیا اور اپنے مشکیزے بھی بھر لیے۔ اب انہوں نے قریش کی دوسری جماعت سے کہا کہ آؤ تم بھی سیر ہو کر پانی پی لو۔ اب وہ بھی آگے، انہوں نے بھی خوب پانی پیا۔ پانی پینے کے بعد وہ بولے اللہ کی قسم اے عبد المطلب یہ تو تمہارے حق کا فیصلہ ہو گیا، اب ہم زمزم کے بارے میں تم سے کبھی جھگڑا نہیں کریں گے۔ جس ذات نے تمہیں اس بیابان میں سیراب کر دیا وہی ذات تمہیں زمزم سے بھی سیراب کرے گا، اس لیے یہاں سے واپس چلو۔ اس طرح قریش نے جان لیا کہ اللہ تعالیٰ عبد المطلب پر مہربان ہے، لہٰذا ان سے جھگڑا بے سود ہے، کاہنہ کے پاس جانے کا کوئی فائدہ نہیں، چنانچہ وہ لوگ وہیں سے واپس ہو گئے۔ قریش آ کر عبد المطلب نے جب کنویں کی کھدائی شروع کی، ابھی تھوڑی سی کھدائی کی تھی کہ مال و دولت، تلواریں، زریں نکل آئیں اور اس میں سونا چاندی بھی شامل تھا۔ یہ مال و دولت دیکھ کر قریش کے لوگوں کو لالچ نے آ گھیرا۔ انہوں نے عبد المطلب سے کہا کہ عبد المطلب اس میں ہمارا بھی حصہ ہے۔ ان کی یہ بات سن کر عبد المطلب نے کہا نہیں، اس میں تمہارا کوئی حصہ نہیں، تمہیں انصاف کا طریقہ اختیار کرنا چاہیے۔ آؤ پانسا کے تیروں سے قرعہ کرتے ہیں۔ انہوں نے ایسا ہی منظور کر لیا۔ 2 تیر کعبے کی نام سے رکھے گئے اور 2 عبد المطلب کے نام سے اور 2 قریش کے باقی لوگوں کے نام سے۔ پانسا پھینکا گیا تو مال و دولت کعبہ کے نام نکلا، تلواریں اور زریں عبد المطلب کے نام، قریش کے نام جو تیر نکلے وہ کسی چیز پر نہ نکلے۔ اس طرح فیصلہ ہو گیا کہ عبد المطلب نے کعبہ کے دروازے کو سونے سے سجایا
زمزم کی کھدائی سے پہلے عبدالمطلب نے دعا مانگی تھی کہ اے اللہ اس کھدائی کو مجھ پر آسان کر دے، میں اپنا ایک بیٹا تیری راہ میں ذبح کروں گا۔ جب کہ کنواں نکل آیا اور انہیں خواب میں حکم ہوا کہ اپنی منت پوری کرو، یعنی کہ ایک بیٹا ذبح کرو۔ تو جی یہ تھا واقعہ آب زمزم کی کھدائی کا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شجرہ نسب کا بھی۔ تو یہ ویڈیو جاری ہے کیونکہ کافی لینتھی ویڈیو ہے، اسی لیے ایک ہی ویڈیو میں سارا واقعہ نہیں بتا سکتی۔ اگر یہ واقعہ میں پورا سناؤں تو ویڈیو بہت لینتھی ہو جائے گی، اس لیے یہ میرا سلسلہ قسط واز جاری ہے۔ اگر آپ یہ واقعہ سننا چاہتے ہیں تو انتظار کیجیے میری اگلی ویڈیو کا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں۔ اوکے جی، اللہ حافظ، اپنا بہت سا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔